अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, प्रोग्राम बोल के लब आज़ाद है तेरे के साथ मैं हूँ माहीन सैयद। नाजरीन, ये प्रोग्राम आपका अपना है, आप इसमें कॉल करके शरीक हो सकते हैं। कॉल करने के लिए हमारा नंबर नोट कर लीजिए। हमारा नंबर है 04237068 नाजरीन, आज का हमारा मौजूए गुफ्तगू है जॉन कैरी की बातें और मुलाकातें। नाजरीन, आज हमारे साथ शरीके गुफ्तगू हैं सीनियर सहाफ़ी और तज्ज़ियाकार नासिर शिराज़ी साहब। नासिर शिराज़ी साहब, रेमन डेविस रिहाई के लिए जॉन कैरी के मिशन को आप किस तरीके से देखते हैं? जी, सेनेटर जॉन कैरी एक इम्पॉर्टेंट मिशन लेके पाकिस्तान आए हैं और इस मिशन की इम्पोर्टेंस अमेरिकन के पॉइंट ऑफ व्यू से ये है कि ये जो मामला है इसको बहुत ज़्यादा हाइप मिल गई है पाकिस्तान के मीडिया में भी और इंटरनेशनल मीडिया में भी। ख़ास तौर पे जो चीज़ें इन्वेस्टिगेशन में सामने आईं, जो अमेरिकन के ख़िलाफ़ जारी हैं, रेमन डेविस के ख़िलाफ़ जारी हैं, वो है उसका तखरीबकार होना और दहशतगर्दी की वाक़यात के साथ कहीं ना कहीं उसका लिंक इस्टेब्लिश होता नज़र आना। अमेरिकन के लिए सबसे ज़्यादा परेशानी की बात ये है, आप देखिए अमेरिकन का ये वतीरा रहा कि बाज़ इंपॉर्टेंट मिशन जो हैं उसमें वो अपने आदमी को मरवा देने में भी कोई तामिल नहीं करते, उन्हें कोई परेशानी नहीं होती। अगर किसी इंपॉर्टेंट मिशन में किसी बड़े ऑब्जेक्टिव को अगर उन्होंने हासिल करना और उनका अपना आदमी मारा जाए तो उन्हें कतन मलाल नहीं होता। जनरल परवेज़ मुशर्रफ का अगर हम उसके दौर का जायज़ा लें तो उसमें भी हमें ऐसे वाक़यात नज़र आते हैं, लेकिन एक बहुत इंपॉर्टेंट वाक़या मुझे याद आ गया, वो है जनरल मोहम्मद ज़ियाउल हक के ज़माने का। जनरल ज़ियाउल हक के तैयारे क्रैश का जो प्रोग्राम बना और जो साजिश थी, उसमें उस दौर में तो हमने देखा कि लोगों ने दबे दबे लफ्ज़ों में इस बात का जिक्र किया कि ये जो प्लान था जिसको एग्जीक्यूट किया गया, इसमें भी कहीं ना कहीं अमेरिका का हाथ नज़र आता है। तो जनरल ज़ियाउल हक के साथ तैयारे में जो लोग जहाँ बाक हो गए थे उनमें एक आला दर्जे पे फायज़, एक आला ओहदे पे फायज़ अमेरिकन भी था। मैं अर्ज़ कर रहा था कि जनरल मोहम्मद ज़ियाउल हक का तैयारा जब क्रैश हुआ तो उसमें एक आला ओहदे पे फायज़ अमेरिकन भी मारा गया। तो अमेरिकन ने, जिनके बारे में कहा जाता है कि उन्होंने इस साजिश के ताने बाने बुने थे और अपने आप को उसमें से बरी ज़िबा करार देने के लिए उन्होंने अपना भी एक आदमी मरवा दिया था। अच्छा, ये शख्स जिसका मैंने जिक्र किया, राफेल्ड नाम था इनका, बहरहाल ये तखरीबकार भी नहीं थे और जासूस भी नहीं थे, एक अमेरिकन ओहदेदार ज़रूर थे। लेकिन मौजूदा शख्स रेमन डेविस जो है, इसके बारे में शवाहिद सामने आ चुके और सबसे बड़ी बात जो पाकिस्तानी मीडिया में बहुत ज़्यादा डिस्कस हो रही है और अमेरिकन जो भी यहाँ पे आ रहे हैं उसके रेस्क्यू के लिए, वो इस बात पे बात करने के लिए तैयार नहीं होते कि फ़र्ज कीजिए उसका कोई भी ओहदा था कॉन्सुलेट में या सिफारत खाने में, तो एक प्राइवेट गाड़ी लेके एक ऐसे इलाके में क्या करने गया था जहाँ पे फ़राइज़ मनसबी के हवाले से कोई पेंडिंग काम नहीं था और फिर उसके पास से जो असला बरामद हुआ सारी दुनिया में उसका लाइसेंस नहीं होता, वो इतना ख़तरनाक असलहा है। उसके अलावा जो मदरसों की उसने तस्वीर बना रखी थी अपने वीडियो कैमरे के में, और उसके अलावा इम्पॉर्टेंट पोजीशन जो थी, इम्पॉर्टेंट इंस्टॉलेशन जो थी, उसमें लाहौर में वारिस रोड में फ़ौज की एक इमारत है जिसको हम वारिस रोड का किला कहते हैं। वारिस रोड पे ये वाक़ है, बहुत पुरानी बिल्डिंग है, अंग्रेज़ों के ज़माने में 100 साल से पहले इसको तामीर किया गया था, लेकिन हर ज़माने में फ़ौज का कोई ना कोई एक सेक्शन वहाँ पे मौजूद होता है, एक बटालियन मौजूद होती है, एक यूनिट होती है। तो इसकी भी उसने तस्वीरें बना रखी थी। तो मकसद क्या था? सिफारतकारों का तो ये मनसब ही नहीं होता कि इंपॉर्टेंट जगहों की तस्वीर और रिकॉर्ड रखते फिरें, और ख़ास तौर पर मजहबी मकामात की जो तस्वीरें थीं तो उससे अंदाज़ा हुआ कि वो किसी खास मिशन पर था। तो अब अमेरिकन के लिए ये शख्स जिसको मैं तखरीबकार समझता हूँ, शवाहिद कम अज़ कम यही बताते हैं कि वो या तो खुद तखरीबकार है या तखरीबकारी में इस्तेमाल होने वाले लोगों को कहीं ना कहीं फैसिलिटेट करता था और किसी ऐसे ही मिशन पे वो मोज़ान के इलाके में गया हुआ था। जी, अस्सलाम वालेकुम। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। जी, कौन साहब और कहाँ से बात कर रहे हैं? लाहौर से बात कर रहा हूँ। जी कहिए। मैं शिराज़ी साहब से पूछना चाहता हूँ कि हमारे मुल्क में अब जो ये बना हुआ है डायमंड शो के बारे में कि हमने एटम बम किस मकसद के लिए बनाया है? क्या हम समझौता एक्सप्रेस को आग लगता देखें, ड्रोन हमले होते देखें, खुदकश धमाके देखें, या ये लाहौर मजन में बंदे मरते देखें? अब मुझे बताएं किस मकसद के लिए बनाया है, बस मेरा यही सवाल है। जी, बहुत शुक्रिया हमें कॉल करने के लिए। जी शाही साहब।
یہ ہمارے دوست نے جو بات کی بہت امپورٹنٹ ہے. پورے پاکستان میں بسنے والوں کا سوال یہی ہے کہ ہم کب تک مجبور، بے بس اور بے کس بن کے، یا بے بسی اور بے کسی کی تصویر بن کے ہم اپنے اوپر ہر قسم کا ظلم ہوتا دیکھیں گے. کیا ہم نے ایٹم بم اس دن کے لیے بنایا تھا؟ یقیناً نہیں. ایٹم بم ہم نے اپنی حفاظت کے لیے بنایا تھا. اور آپ یقین فرمائیے کہ اگر ہمارے پاس ایٹم بم نہ ہوتا تو اس خطے میں جو پاکستان کے خلاف طاقتیں ان کا رویہ بہت مختلف ہوتا. جی السلام علیکم. السلام علیکم جی، اسٹارٹ سے بول رہے ہیں جی؟ جی بالکل. کون صاحب اور کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ میں جی راولپنڈی سے بول رہا ہوں، حبیب انور ملک. جی کہیے. میں نے کہا کہ ایک چیز بیچ میں ایڈ نہیں کی، وہ یہ کہ اس کے جو ٹیلی فون تھا، اس ٹیلی فون کے اوپر جن لوگوں کے ساتھ اس کی ٹیلی فون کی گفتگو ہوئی ہے، وہ اس میں بہت سے ایسے لوگ ہیں جو کہ اشتہاری ہیں اور جو کہ ہماری ایسی تنظیموں سے تعلق رکھتے ہیں جو کل عدم قرار دے دی گئی ہیں. اور یہ بھی سمجھ نہیں آئی بات کی کہ یہ کا ان لوگوں سے جو دہشت گرد ہیں کیا بات چیت ہوئی. یہ اس میں نہ یہ بات میں اس بات چیت کے اوپر کوئی بات چیت آگے بڑھی، نہ اس سے جو انکوائری ہوئی، انویسٹیگیشن ہوئی، اس میں یہ بتایا جاتا ہے، نہ یہ مینشن بھی آپ کر رہے ہیں کہ بھائی ان لوگوں کے ساتھ اس کا کیا تعلق تھا. اور وہ لوگ جو کہ وزیرستان میں ہمارے فوجیوں کے اگینسٹ لڑ رہے ہیں، اور وہ لوگ جو کہ ہمارے مختلف جگہوں پر دہشت گردی کرتے ہیں اور خودکش کرتے ہیں اور دھماکے کرتے ہیں، ان لوگوں کے ساتھ اس کے ٹیلی فون کے اوپر کیا رابطے تھے؟ السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. جی کون صاحب اور کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ جی ملک ارشد بول رہا ہوں، راولپنڈی سے، ڈسٹرکٹ سے. جی ملک ارشد صاحب کہیے. جی بس بتانا ہی نہیں چاہتا، اس میں پروگرام میں حصہ لینا چاہتا ہوں کہ اس میں کچھ باتیں میں سن رہا تھا ابھی جو رحمت ڈیوی کے سلسلے میں، وہ بات کرنی تھی. جی کہیے. ہاں جی جی کہیے. اچھا بات یہ کرنی تھی کہ ابھی بڑا اچھا بول رہے تھے سارے لوگ، ساری باتیں جو ہیں وہ تو اچھی کرتے ہیں، لیکن جو وزیر خارجہ نے بیان دیا ہے، اگر یہ بیان وہ دورانے اپنی وزارت کے دیتے تو پھر اس کی ویلیو کچھ اور ہوتی. اب وزارت سے ہٹ گئے ہیں تو پھر بیان دیا ہے تو اب تو اس کی ویلیو جو ہے کچھ اور ہے. ہمارے لوگوں میں جوش تو بہت ہے مگر ہوش جو ہے وہ کم ہے، اس لیے ہوش سے بھی تھوڑا سا کام لینا چاہیے کہ ہوش سے کام لیں. اگر امریکہ جو ہے وہ اتنا زور دے رہا ہے یا اتنا کچھ کہہ رہا ہے، پاکستان کا واقعی گزارا نہیں ہے امریکہ کے بغیر. لوگ پاکستان کو تو چاہیے دوسرے ملکوں کی طرف بھی ہاتھ بڑھائے اور اس سے جان چھڑائے، کیونکہ امریکہ سے آج تک کبھی فائدہ پاکستان کو نہیں ہوا. ہر چیز میں لوگ بھی خلاف ہیں اور حکمرانوں کو سوچنا چاہیے کہ کوشش کریں حکمران کہ امریکہ سے جان چھڑائیں. جس ملک کی عوام نہیں چاہتی تو اس سے دوستی رکھنے کا ان کے حق میں ضد کرنے. جی بہت شکریہ. ملک ارشد صاحب راولپنڈی سے ہمیں کال کر رہے تھے. شریف صاحب اس کال میں مزید بات کریں گے، لیکن میں اگر آپ سے یہ جاننا چاہوں کہ جان کیری کی کافی ساری ملاقاتیں ہوئی ہیں، لیکن اگر ہم یہ بات کریں کہ ان تمام ملاقاتوں میں سب سے زیادہ اہمیت کی حامل کون سی ملاقات تھی، تو اس حوالے سے آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ دیکھیے مختلف پوائنٹ آف ویو سے اگر ہم دیکھیں تو تمام شخصیات سے ملاقاتوں کی بہت زیادہ اہمیت ہے. پریزیڈنٹ آف پاکستان کی ملاقات، وزیر اعظم یوسف رضا گیلانی سے ملاقات، آرمی چیف جنرل کیانی سے ان کی ملاقات، اور اپوزیشن اور کولیشن دونوں میں شامل میاں محمد نواز شریف کے ساتھ ان کی ملاقات جو ہے اس کی بھی اہمیت بے انتہا ہے. بعض کوارٹر سے اندیا یہ دیا جا رہا ہے امریکنز کو اور جان کیری کو اور ان کی ٹیم کو کہ جناب ہم تو رہا کرنا چاہتے ہیں، آج ہم اگر رہا کر دیں گے تو اپوزیشن ہمارے چتھڑے اڑا کے رکھ دے گی اور آنے والے الیکشن میں ہمیں بہت کچھ کھونا پڑے گا. تو براہ کرم آپ کل کی جو اپوزیشن ہو سکتی ہے، جو آج کی کولیشن ہے، آپ کائنڈلی ان کو بھی سمجھائیں. تو اس نقطے کے پیش نظر اپوزیشن اور کولیشن میں شامل جو لوگ ہیں یعنی میاں محمد نواز شریف، ان سے بھی ملاقات جو ہے وہ بھی اب سے کچھ دیر پہلے ہوئی ہے. اور پہلے جو ملاقاتیں اس سے پہلے ہو چکی ہیں، یہ ٹیلی فونک ٹاکس جو ہو چکی ہیں میاں نواز شریف سے، اس میں بھی امریکن کی جانب سے اندیا یہی دیا گیا کہ جناب کیس اگر عدالت میں ہے، چونکہ ایک یہ بھی تکرار نظر آ رہی ہے نا حکومت کی جانب سے، وزیر اعظم ہاؤس کی جانب سے، پرائم منسٹر ہاؤس سے، کہ جناب عدالتیں فیصلہ کریں گی، جو عدالت کہے گی اس کو لیٹر اینڈ اسپرٹ میں ہم قبول کریں گے. لیکن تصویر کا دوسرا رخ دیکھیے کہ اگر حقائق مسخ کر کے عدالت کے سامنے رکھ دیے جاتے ہیں تو عدالت نے تو پھر ڈاکومنٹس دیکھ کے، شواہد دیکھ کے، یا دیگر انفارمیشن جو ہمارے اپنے میڈیا میں آ رہی ہے یا فوٹیجز نظر آ رہی ہیں یا امریکن پریس جو کچھ لکھ رہا ہے، اب دیکھیے نا اس چیز کو اگنور نہیں کیا جا سکتا کہ امریکہ کے اپنے اخبار، ذمہ دار اخبار جو ہیں
وہ ریمن ڈیوس کا کچا چٹھا چھاپ چکے ہیں۔ ریکارڈ سے یہ بات واضح ہو گئی کہ اس کو 2 مرتبہ ناپسندیدہ شخص قرار دے کر یہاں سے غائب ہو جانے کو کہا گیا۔ یعنی ناظرین یہاں پر وقت ہوا ہے ایک بریک کا، ہم اپنے پروگرام کا سلسلہ اسی طریقے سے جاری رکھیں گے، لیکن یہاں وقت ہوا ایک بریک کا۔ بریک کے بعد دوبارہ پروگرام کو یہیں سے شروع کریں گے، آپ اپنے کال کر سکتے ہیں پروگرام میں، پروگرام کا سلسلہ اسی طریقے سے جاری رہے گا، لیکن یہاں لیتے ہیں ایک بریک۔